नाज़रीन, मुख्तलिफ खबरें हैं जो आज आपके साथ शेयर करनी है। मलिक रियाज साहब और आसिफ अली जरदारी साहब की वो जो मुबैना ऑडियो है, इस बात को अब 48 घंटे से ऊपर हो चुके हैं, लेकिन इसके ऊपर अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को समझ नहीं आ रही कि हमने एक्चुअली इसको काउंटर किस तरह करना है। इमरान खान साहब के जो 2 दिन का टाइम रह गया है, वो जो उन्होंने कॉल दी हुई थी, बड़ा वो मशहूर वो डायलॉग याद होगा ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। तो इस वक्त तो इमरान खान साहब की सियासत जो है वो तारीख पे तारीख वाली लग रही है। जब आपके पास कुछ नहीं होता ना, फिर आप कभी खब्बे जाते हैं, कभी सजे जाते हैं, कभी आप यू टर्न ले लेते हैं, कभी राउंड अबाउट पे घूमना शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब है आपके पास कुछ नहीं है। शहबाज गिल साहब जो है वो आज अदालत में पेश हुए। इनके ऊपर डिफेमेशन का केस हुआ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, मुख्तलिफ खबरें हैं जो आज आपके साथ शेयर करनी है और इसमें शहबाज गिल साहब के हवाले से भी बात करेंगे जो आज अदालत के अंदर पेश हुए हैं, और इसके साथ साथ इमरान खान साहब की जनाब एक बहुत बड़ी गलती सामने आई है जो उस पर हंसा ही जा सकता है। यकीन करें, है तो बड़ी वैसे अफसोसनाक खबर, लेकिन जो उन्होंने हरकत की है उसके ऊपर हंसा ही जा सकता है। मैं सिर्फ इतनी बात कह सकता हूँ। दूसरी बात ये कि सबसे पहले जो खबर मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ वो जनाब मलिक रियाज साहब और आसिफ अली जरदारी साहब की वो जो मुबैना ऑडियो है, उस हवाले से सबसे पहले कुछ खबरें आपके साथ शेयर करनी है। इसके ऊपर अभी तक इस बात को अब 48 घंटे से ऊपर हो चुके हैं, लेकिन इसके ऊपर अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को समझ नहीं आ रही कि हमने एक्चुअली इसको काउंटर किस तरह करना है। और वो काउंटर करने के भी इतने भोंडे तरीके हैं, इतने बचकाना तरीके हैं जो इस चीज़ को वो काउंटर कर रहे हैं कि हंसा ही जा सकता है। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब कल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। मेरी नज़र से बात नहीं गुजरी, मैं फ्रैंकली स्पीकिंग मैं आपको बताऊँ, मुझे बाद में पता लगा कि जनाब ने ये हरकत की है। और उनसे पूछा गया कि जनाब ये जो ऑडियो है आप इसके बारे में बताएं। तो उन्होंने आगे से रिपोर्टर से कहा कि ये बताएं ये सबसे पहले ऑडियो किधर आई है। तो वो उन्होंने कहा कि जी समा के ऊपर ये सबसे पहले ये ऑडियो आई है। तो उन्होंने कहा बस आप देख लें, समा के ऊपर आई है, अब आप खुद ही इसके ताने बाने बना लें कि ये ऑडियो कितनी को ठीक होगी। मतलब ये कोई जवाब है? ये सीरियसली कोई जवाब है शाह महमूद साहब कि जी आप सिर्फ एक टेलीविज़न चैनल, चूँकि अब आपको वो टेलीविज़न चैनल शायद पसंद नहीं है तो इसकी वजह से आप इस किस्म के इल्ज़ाम लगा रहे हैं। चले मैं आपको आपकी सेटिस्फैक्शन के लिए अब मैं आपको एक खबर दे देता हूँ, ठीक है? अब इसको काउंटर करके दिखाइएगा। मैं आपको खबर दे देता हूँ। ये ऑडियो तकरीबन क्योंकि अब तो मैं समा टेलीविज़न में हूँ ना, ये ऑडियो तकरीबन मेरे अंदाजे के मुताबिक कोई 7:40, 45 या 50 मिनट के आसपास आई थी रात को, ठीक है? और उसके बाद बाकी चैनल्स ने भी इसको पिक कर लिया था। मतलब जियो के ऊपर भी चलना शुरू हो गई, दुनिया टीवी पे भी चली और मुख्तलिफ चैनल्स पे आना शुरू हो गई। लेकिन आपको इंटरेस्टिंग एक बात बताऊं, ये ऑडियो इससे पहले घंटा 1.5 घंटा पहले सोशल मीडिया पे आ चुकी थी। सोशल मीडिया के ऊपर ये ऑडियो आ चुकी हुई थी। और अगर आपको इसके हवाले से प्रूफ चाहिए, मुझे कोर्ट ऑफ लॉ के अंदर ले जाइए, मैं आपको प्रूफ करके दिखा दूंगा कि ऑडियो आ चुकी हुई थी। तो समा टेलीविजन ने मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर बेशक इस खबर को सबसे पहले ब्रेक किया, लेकिन ये ऑडियो पहले ही आ चुकी थी। तो इसको ये मत समझिएगा कि जनाब ये कुछ समा की कोई क्रिएशन थी। असल मुद्दा सिर्फ ये है कि भाई वो जो ऑडियो है क्या वो सही है या गलत है। और आपको ये चाहिए, आप लोगों को ये चाहिए कि सबसे पहले इसको जाके चैलेंज करें। आप लोग बैठ के इसका फोरेंसिक वगैरह करवाते रहते हैं ना, हर चीज का फोरेंसिक करवाने के लिए लैब्स वगैरह पूरी दुनिया के अंदर मौजूद है। जाके इसका फोरेंसिक करवाएं, जाके देखें ऑडियो गलत है कि नहीं है। और दूसरी बात ये, जिस समा टेलीविजन को आप ये कह रहे हैं ना, ये जो सारी बातें कह रहे हैं, आपको याद होगा कि इससे पहले साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब की एक अदद ऑडियो आई थी, याद है आपको, जिसमें वो मरियम नवाज के बारे में और ये सारी बातें वो कर रहे थे। आपको पता है समा टेलीविजन वो चैनल था जिसने उस ऑडियो के हवाले से ये खबर ब्रेक की थी। हमारे ही रिपोर्टर ने ये खबर ब्रेक की थी कि जनाब इसको मुख्तलिफ जगहों से कट पीस करके जोड़ा गया है, ठीक है? और वो उस वक्त आपके हक में गया था, वो चीज़ आपके हक में गई थी, क्योंकि वो मैंने भी उसके ऊपर कहा था कि मुझे इस ऑडियो में कोई सर पैर नजर नहीं आ रहा। वो आपके हक में गई थी, तो उस वक्त सब कुछ ठीक था। लेकिन अगर ये वाली ऑडियो आपके हवाले से चल गई है, अब आपको बुरा लग रहा है और आपने बैठ के चैनल के ऊपर एतराज़ात करना शुरू कर दिया। आज मुराद अली शाह साहब पेश हुए थे एक केस के अंदर, तो उन्होंने बहुत बड़ी बात की। उन्होंने कहा जी इमरान खान साहब जो हैं वो, बल्कि कल भी चारसदा के अंदर भी जलसे के अंदर ये फरमा रहे थे कि जी उन्होंने स्टार्ट किया अपनी तकरीर के अंदर कि जी ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब क्या है। और अक्सर वो इस चीज़ को कोट भी करते हैं मुख्तलिफ अपनी तकारीर के अंदर। तो उन्होंने कहा कि जी आप एक काम करें ना इमरान खान साहब,
यही कलमा पढ़ के कह दीजिए ये ऑडियो गलत है, और यही कलमा पढ़ के आप कह दीजिए कि जनाब इसके अंदर जो गुफ्तगू हो रही है वो ऐसा है ही नहीं, बात खत्म हो जाती है। मैं फ्रैंकली स्पीकिंग, मैं कल चार सदा में मैं भी एक्सपेक्ट कर रहा था कि इमरान खान साहब इसके ऊपर जरूर बात करेंगे। आपको पता है, जारी बात है, एक नेशनल लीडर है, वो एक जगह पे जब खड़ा होगा तो पूरे मीडिया ने उनको कवर करना है। वो उनके दिमाग में ये है कि मेरा ब्लैकआउट होता है उनके दिमाग में यही बात चल रही, लेकिन ब्लैकआउट नहीं होता है। उनको सब ने दिखाया, सब चैनल्स ने उनकी उस तकरीर को दिखाया, ठीक है। तो वो कहते, उसके ऊपर अपना एक स्टांस लेते, उसके ऊपर अपनी एक पोजीशन लेते, तो पोजीशन उसके ऊपर कोई नहीं ली गई। उसके बाद फवाद चौधरी साहब ने आज एक मॉर्निंग शो के अंदर वो मौजूद थे, तो इसी हवाले से, कुछ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब को ये तजवीज़ दी गई थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो है वो मामला को तय करें, लेकिन इमरान खान साहब ने मना कर दिया था और ये कहा था कि इससे बेहतर है मैं हुकूमत छोड़ दूं, लेकिन मैंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इस किस्म का कोई इत्तेहाद नहीं करना। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आप इत्तेहाद कर चुके हैं। सादिक संजरानी जब चेयरमैन सेनेट बने थे तो जनाब आपने किया था, ठीक है, आपकी दोनों की मदद से ही सादिक संजरानी चेयरमैन सेनेट बने थे। तो अब जाके ये कहना, और उसके अलावा सिर्फ ये बात नहीं, आप और इमरान खान और आसिफ अली जरदारी माजी में एक कंटेनर भी शेयर कर चुके हैं। लाहौर का चेयरिंग क्रॉस था, डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने एहतजाज जो है उस वक्त नून लीग की गवर्नमेंट थी, तो वो जब किया था तो आप दोनों ने एक कंटेनर भी शेयर किया था। वो और बात है, थोड़े से गैप के साथ आए थे उस कंटेनर के ऊपर, लेकिन आप दोनों ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और पीटीआई ने ये किया हुआ है। और मैं आज भी आपको ये बता दूं, मेरी रीडिंग्स जो हैं वो ये है कि कुछ बईद नहीं है इस बात की कि आइंदा आने वाले मुस्तकबिल के अंदर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई हो सकता है इत्तेहाद कर लें। ये सियासत है, ये बराए मेहरबानी में बार बार कहता हूं, ये सियासत है। इनको इतना मत समझा करें, ये बड़े को असूल पसंद है, ठीक है। असूलों को जहां पे इन्होंने मनूवर करना होता है ना, ये कर जाते हैं। ये बता देते हैं कि लो जनाब हमें अपनी कुर्सी की खातिर करना पड़ेगा। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने किया है ना। अब ये मसला ये है कि ये आज के जो बच्चे हैं जो सन 2000 में, 2001 में, 2002 के अंदर पैदा हुए हैं, आज 18, 19, 20, 21 साल के, इन्होंने 90s की पॉलिटिक्स इनको पता ही नहीं है। इनको आइडिया नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग एक जमाने में कितने बड़े दुश्मन हुआ करते थे। आप यकीन करें कि ये सिचुएशन होती थी कि मैं ऐसे भी वाकया जानता हूं कि लोगों ने एक दूसरे के रिश्ते करने से इनकार कर दिया था कि भाई आपस में जो है ना, ये पीपल्स पार्टी का है तो वो नून लीग का है। लेकिन आज इतने सालों के बाद इन्हीं के आपस में इन्होंने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी साइन किया और उसके बाद आपस में इत्तेहाद करके आज इकट्ठे बैठे भी हुए हैं। तो भाई ये सियासत है, यहां पे सब कुछ होता है। आगे चलें। शाह महमूद कुरैशी साहब की चूंकि बात हो रही थी, शाह महमूद कुरैशी साहब को जनाब जिम्मेदारियां दे दी गई हैं कि पंजाब के अंदर आपने अब मामला को आगे लेके चलना है। ये जो इमरान खान साहब के जो 2 दिन रह गए हैं, 2 दिन का टाइम रह गया है, वो जो उन्होंने कॉल दी हुई थी, वैसे चहमगोइयाँ जो इस्लामाबाद के अंदर चल रही है ना, वो ये है कि 2 दिन के बाद भी कुछ नहीं होना। 2 दिन के बाद भी आपको बताया जाएगा कि आइंदा कितने दिन के बाद अब कुछ करना है। ये अभी से इस किस्म की बातें जो हैं वो इस्लामाबाद के क्वार्टर्स में हो रही हैं। लेकिन ऑब्वियसली वी डोंट नो कि इमरान खान साहब क्या ऐलान करते हैं। लेकिन वो जो एक सनी देओल का आपको एक बड़ा मशहूर वो डायलॉग याद होगा ना, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। तो इस वक्त तो इमरान खान साहब की सियासत जो है वो तारीख पे तारीख वाली लग रही है। तो आपको याद होगा इससे पहले उन्होंने कहा था मैं मुल्तान के जो जलसा होगा उसके अंदर मैं ऐलान करूंगा कि मैंने क्या करना है, उस पर भी फिर उन्होंने तारीख दे दी थी। फिर उसके बाद जब वो दिन आया तो फिर 25 की तारीख दे दी थी। फिर 25 को जब वहाँ पे गए तो वहाँ पे जाके उन्होंने ख़त्म किया, फिर उन्होंने कहा जी 6 दिन के बाद की अब एक तारीख आ गई। तो ये जब तारीखें इस तरह दी जा रही होती हैं ना, तो उसमें आपको बताया यही ज़रूर जाता है कि जनाब हम एक्चुअली मामला को ख़राब नहीं करना चाहते, ये नहीं करना चाहते, वो नहीं करना चाहते, लेकिन असल बात ये होती है कि आपके पास होता कुछ नहीं है, आपके पास कुछ भी नहीं होता, आपकी जेब में कुछ भी नहीं होता। क्योंकि जब ज़हन में रखिएगा पॉलिटिक्स के अंदर, अगर जब एक आप पावर पोजीशन के ऊपर खड़े होते हैं ना, जब आपके हाथ में सब कुछ होता है तो मामला डिक्टेट आप करते हैं। लेकिन जब आपके पास कुछ नहीं होता ना, फिर आप कभी खब्बे जाते हैं, कभी सजे जाते हैं, कभी आप यू टर्न ले लेते हैं, कभी राउंड अबाउट पे घूमना शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब है अब आपके पास कुछ नहीं है। तो इमरान खान साहब भी जो है ना अब ये कर रहे हैं। अच्छा, इसमें एक और डेवलपमेंट, शाह महमूद कुरैशी साहब पे एक मिनट आता हूँ, इसमें एक और डेवलपमेंट ये भी है कि इस सिलसिले में हुकूमत ने अभी से तैयारियां अपनी शुरू कर दी हैं और हमारी इतलात के मुताबिक मुख्तलिफ जगहों के ऊपर वो जो सील पॉइंट्स हैं वहाँ पे कंटेनर्स रखने का काम जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है कि इन केस अगर इमरान खान साहब कुछ करें। अच्छा, मैं इसमें एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊँ कि इससे पहले जब इन्होंने तारीख दी थी ना, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों ने इनको मना किया था कि खुदा के लिए मत करें, आप बहुत शॉर्ट टाइम दे रहे हैं, हमारे पास तैयारी का टाइम नहीं है। एक तो पहली इतनी गर्मी है, इस गर्मी के अंदर वर्कर को बाहर निकालना बहुत मुश्किल काम है, तो प्लीज़ इतना शॉर्ट नोटिस मत दे। लेकिन पता नहीं इमरान खान साहब लुक्स इन अ हरी कि बस जल्दी जल्दी कुछ हो जाए, जल्दी जल्दी मैं कुछ कर लूँ।
تو میری اطلاعات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے اندر یہ رائے بھی پائی جاتی ہے کہ اب جب عمران خان صاحب بیٹھیں تو ہو سکتا ہے کوئی لمبی تاریخ دیں، اب کوئی لمبی تاریخ دیں، اور اس کے اندر لیکن پرابلم کیا ہے؟ پرابلم میں آپ کو بتاتا ہوں. پرابلم یہ ہے کہ جون کے اندر بھی جو ہے وہ موسم اچھا نہیں ہونا، یعنی اگلا پورا مہینہ جو ہے وہ آپ کا اسی طرح گزرنا ہے، اور جولائی کے مڈ سے جو ہے، جولائی کے مڈ یا پہلے ہفتے کے آخر سے جو ہے بارشیں شروع ہو جانی ہیں. اب بارشوں کے اندر آپ کس طرح احتجاج کریں گے؟ ممکن ہی نہیں ہے، پاسبل ہی نہیں ہے. کراؤڈ آپ باہر کس طرح لے کر آئیں گے؟ لوگ اپنے آپ کو بارش سے بچائیں گے کہ آپ کے لیے احتجاج کریں گے؟ تو یہ بات میں اپنے پتہ نہیں کتنے ویلاگز میں کہہ چکا ہوں کہ اگلے 2-2.5 مہینے آر ناٹ گڈ فار اینی سارٹ آف پروٹیسٹ. اور اس کے بعد اگست میں جا کے جو ہے نا کوئی کہانی بہتر ہوتی ہے. وہی والی سچویشن جو 2014 میں تھی، جب 14 اگست کو انہوں نے دھرنا اپنے وہ جو لانگ مارچ کا آغاز کیا تھا اسلام آباد کی طرف گئے تھے. وہ اصل ٹائم ہے جب ویدر بھی فیوریبل ہو جاتا ہے، گرمی کی شدت کم ہو جاتی ہے، اور آہستہ آہستہ جو ہے وہ موسم آپ کے لیے بہتر ہونا شروع ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اگر تو آپ اسلام آباد جا رہے ہیں تو نومبر کے مڈ سے، بلکہ نومبر کے شروع سے ہی جو ہے وہ آہستہ آہستہ موسم اب آپ کے لیے پھر سخت ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور دسمبر کے اندر تو آپ بالکل بھی سوچ نہیں سکتے کہ اس سردی کے اندر بیٹھ کے جو ہے، جب میں نے خود اسلام آباد میں رہا ہوں تو وہاں پہ 0 ڈگری 1 ڈگری 2 ڈگری صبح کے وقت یہ ٹیمپریچرز وہاں پہ عام ہوتے ہیں وہاں پہ. تو بہرحال یہ ایک تو یہ صورت ہے. کمنگ بیک ٹو شاہ محمود قریشی صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب کو جی پنجاب کے معاملات جو ہیں وہ اب ان کے سپرد جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں کہ جناب آپ سنبھالیں. افسوسناک خبر اس میں ایک یہ بھی ہے کہ شفقت محمود صاحب جو ہیں وہ ان کی میرے سننے میں آیا ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور ان کو ہاسپٹل بھی جو ہے وہ شفٹ کیا گیا ہے. تو آج اس سلسلے میں غالباً کل ہوئی ہے یا آج شاہ محمود قریشی صاحب کی، عثمان بزدار صاحب کی اور عمر سرفراز چیمہ صاحب کی جو ہے وہ آپس میں ملاقات بھی ہوئی ہے. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ پنجاب کا آپ کا وزیر اعلیٰ، جنہوں تسی چند ورگا اپنا وزیر اعلیٰ سمجھتے رہے ہو، وسیم اکرم پلس، اس کی پرفارمنس کتنی کو کمال ہے کہ اس کے اوپر آپ کو شاہ محمود قریشی کو لا کے بٹھانا پڑا. دونوں کا تعلق ساؤتھ سے ہے، بزدار کا تعلق بھی ساؤتھ سے ہے، شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی تعلق ساؤتھ سے ہے، لیکن ذمہ داری شاہ محمود قریشی کے ہاتھ میں دی گئی. اچھا اسی شاہ محمود قریشی کی خواہش تھی کہ 2018 میں وزیر اعلیٰ بن جاؤں، لیکن ان کو بنایا نہیں گیا کیونکہ عمران خان صاحب اس وقت ان کو پسند نہیں کرتے تھے. اگر میں یہ سمجھتا ہوں، آئی کوڈ بی رانگ، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اگر شاہ محمود قریشی صاحب کو یہ ذمہ داری دی بھی گئی ہے نا، تو عمران خان صاحب نے اپنے دل کے اوپر بہت بڑا پتھر رکھ کے ذمہ داری دی ہوگی، کیونکہ یہی سب کچھ اگر اس وقت کر لیتے، بزدار کی جگہ شاہ محمود قریشی کو وزیر اعلیٰ بنا دیتے تو شاید آج حالات بہت بہتر ہوتے. اینی ویز، اچھا دوسری اس میں اور کون تصویر میں شامل ہے؟ عمر سرفراز چیمہ صاحب. اب چیمہ صاحب کو بھائی آپ نے 4 سال لٹرلی دراز میں بند کر کے رکھا ہوا تھا، ٹھیک ہے، آپ ان سے کوئی کام نہیں لے رہے تھے. یہ اس کی لائلٹی ہے، اپنی پارٹی کے ساتھ وفاداری ہے کہ مشکل وقت میں جب چودھری سرور نے استعفیٰ دے دیا تو اس کے بعد آپ نے ان کو لا کے، سوری استعفیٰ نہیں دیا تھا، آپ نے ایکچولی ان کو فارغ کیا تھا، سوری یہ کریکشن، استعفیٰ آپ نے بزدار صاحب سے لیا تھا اور اس پہ بھی کنٹروورسی ہو گئی تھی. تو عمر سرفراز چیمہ صاحب کو بھی یہ ذمہ داری دی گئی ہے. اب ہی ہیز بین ایبسلوٹلی آؤٹ آف اینی سارٹ آف نیٹ ورکنگ ان دا لاسٹ 4 years. 4 سال میں وہ بالکل غائب رہے ہیں. تو اب جا کے اب آپ ان کو یہ چاہتے ہیں کہ وہ اب آپ کے لیے یہ کردار ادا کریں. آئی ایم سرپرائزڈ اباؤٹ آل دس. اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ جی جو ڈی سیٹ کیے گئے تھے ارکان، خاص طور پہ وہ جو پنجاب اسمبلی کے 25 ارکان تھے، جو جہانگیر ترین گروپ، علیم خان گروپ اور باقی گروپوں کے جو ملتے تھے، انہوں نے جناب اب اس ہفتے سے سیاسی طور پہ اور قانونی طور پہ جو ہے اس معاملے کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا، اور موسٹ پرابلی وہ اس ہفتے سپریم کورٹ کے اندر اپنی جو پٹیشن ہے، اپیل ہے، وہ فائل کر دیں گے. اس کے علاوہ ایک اور خبر جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے ہے. شہباز شریف صاحب جو ہے وہ ترکی کے 3 روزہ دورے کے اوپر روانہ ہو رہے ہیں. 31 مئی سے 2 جون تک جو ہے وہ یہ دورہ ہوگا. اب میں یہ دورہ تو چلیں ہو رہا ہے، لیکن میں اس کو ایکچولی ایک اور اینگل سے دیکھ رہا ہوں. یہ شہباز شریف صاحب اتنے چل کیوں ہیں؟ یہ اتنے ریلیکس کیوں گھوم رہے ہیں؟ یہ کیونکہ مطلب اگر عمران خان صاحب اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ جناب میں نے جس طرح بتایا 2 دن رہ گئے ہیں اور اس کے بعد 2 دن کے بعد پتہ نہیں عمران خان صاحب کیا پلان کریں، تو شہباز شریف کو کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ ترکی کے دورے کر رہے ہیں بیٹھ کے. آپ مجھے بتائیے نا، اگر آپ کے ملک کے اندر یا آپ کے گھر کے اندر حالات خراب ہوں تو بندہ سیر سپاٹے کے لیے باہر تو نہیں جاتا نا. خیر سیر سپاٹا تو پھر بھی یہ نہیں ہے، لیکن تب آپ اپنے بیرونی دورے نہیں کرتے. تو یا تو شہباز شریف صاحب بہت ہی معصوم ہیں، یا پھر ان کو پتا ہے کہ یار انہیں جو کرنا کر لے، کچھ بھی نہیں ہونا. اور یہ ایلیمنٹ ایکچولی وہاں سے بھی نکلتا ہے کہ جس دن عمران خان صاحب نے اپنا وہ اس دن لانگ مارچ اپنا ختم کیا تھا نا، تو اگلے دن ہی حکومت نے پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دی تھی. انہوں نے کہا یار سانو پتہ لگ گیا کچھ نہیں ہے، دیکھو انہوں نے پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دی.
تو یہ دورہ ہونے لگا. اور بائی دا وے طیب اردوان اور شہباز شریف جو ہے نا وہ ماضی کے اندر بھی آپس میں بہت قریبی ان کے تعلقات رہ چکے ہیں. اور میں نے شاید پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ طیب اردوان کی شاید بیٹی کا جب نکاح تھا تو نواز شریف جو ہیں اس کے گواہ تھے, اس نکاح کے اندر ایک گواہ کے طور پہ انہوں نے سائن کیے ہوئے. اس کے علاوہ جی لاپتہ افراد کیس کی سماعت ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں. تمام سابق وزراء اعظم کو جو ہے وہ نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں, انکلوڈنگ پرویز مشرف آلسو. تو ایک یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. ڈالر کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ جی ڈالر جو ہے وہ آج 200 روپے سے نیچے جو ہے وہ کوٹ کیا گیا ہے. یہ آپ کے سامنے گراف ہے. 199 روپے کے اندر اوپن مارکیٹ کے اندر. اگر اوپن مارکیٹ کے اندر یہ صورتحال ہے تو انٹر بینک میں بھی جو ہے وہ سچویشن نیچے کی طرف آتی ہے. تو یہ ایک ٹرینڈ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ میں کم از کم پچھلے چند دنوں سے جو میں کور کر رہا ہوں تو میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ 200 سے نیچے آیا ہے. اب کتنا کو نیچے آتا ہے, آ سکتا ہے کہ نہیں آ سکتا, IMF کے ساتھ مذاکرات کے اوپر یہ ساری بات جو ہے وہ اٹکی ہوئی ہے. اچھا جی, اس کے علاوہ بلوچستان میں الیکشنز ہوئے ہیں, بلدیاتی الیکشنز, اور اب تک کے جو آخری رزلٹ ہیں, یہ رزلٹس ابھی مزید بھی آ رہے ہیں. لیکن اس کے اندر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ JUFA نے جو ہے جو آزاد امیدوار ہیں انہوں نے 1060 سیٹیں حاصل کی ہیں. JUFA نے 188, باپ نے 90, PK میپ نے 70, ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی نے 60, اور یہ بیسکلی صورتحال ہے. لیکن اس میں جو افسوسناک بات ہے وہ یہ ہے کہ جو 3 بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, PTI, نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی, ان میں سے کوئی بھی جماعت جو ہے وہ آپ دیکھیے گا کہ ٹاپ 6-7 کے اندر نہیں ہے. یہ بڑی پریشان کن بات ہے. البتہ مولانا صاحب جو ہیں انہوں نے بلوچستان کی جو سب سے بڑی جماعت تھی, مطلب جنہوں نے ووٹ لیے ہوئے, وچ از صوبائی اسمبلی کے اندر اور قومی اسمبلی کے اندر باپ پارٹی, اس سے زیادہ سیٹیں جو ہیں وہ JUFA نے حاصل کی ہیں. تو یعنی مولانا کا ایک قسم کا بڑا کم بیک ہے یہ بلوچستان کے اندر. دس از ویری انٹرسٹنگ. اچھا, اس کے علاوہ ایک اور خبر جو ہے وہ جناب ہے شہباز گل صاحب کے حوالے سے. شہباز گل صاحب جو ہے وہ آج عدالت میں پیش ہوئے. ان کے اوپر ڈیفیمیشن کا کیس ہوا ہوا ہے. ایک ترک کمپنی نے جو ہے وہ یہ کیس کیا ہوا ہے ڈیفیمیشن کا. اس سلسلے میں آج یہ وہاں پہ خود بذات خود پیش ہوئے. یہ وہی کیس ہے جس میں ایک دفعہ ان کی جو ہے وہ ضمانت قبل ضمانت جو تھی وہ بھی منسوخ ہو گئی تھی, اور جس کے بعد کیونکہ پیش نہیں ہوئے تھے تو اس کے بعد آج یہ اسی لیے پیش ہوئے ہیں. 25 جون تک اب اس کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے. میری اطلاعات کے مطابق یہ جو ایک ٹرکش کمپنی ہے جس نے ایکچولی یہ سارا کیس کیا ہوا ہے, اس نے ان کے جو وکیل تھے وہ آج عدالت میں نہیں تھے, اور میری اطلاع کے مطابق وہ عمران ریاض خان صاحب کے بھی وکیل ہیں. تو وہ آج عمران ریاض خان صاحب کے ساتھ تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, تو شاید اس وجہ سے اس کیس کی سماعت بھی آگے ملتوی ہو گئی ہے. انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ شہباز گل صاحب جب باہر آئے اور باہر آ کے جب انہوں نے میڈیا سے بات کی تو وہی موجودہ سیاسی صورتحال کے اوپر تبصرہ کر رہے تھے. تو انہوں نے فرمایا کہ جی آپ لوگ کیا چاہتے ہیں, کیا آپ لاہور کے اندر جو ہے وہ ایک اور MQM جو ہے وہ بنانا چاہتے ہیں. بیسکلی وہ یہ بات کر رہے تھے کہ جی لوگوں کو اٹھایا گیا, گمشدہ ہو گئے اور یہ سب کچھ, اس کے بارے میں بات کر رہے تھے. تو میں نے جب یہ بات سنی نا تو میں حیران ہو گیا کہ ابھی 1.5-2 مہینے پہلے, صرف 1.5-2 مہینے پہلے آپ کے وزیر اعظم, میرے کپتان, ان کے مرکز کا دورہ کر رہے تھے, ان سے درخواستیں کر رہے تھے کہ سانو چھڑ کے نہ جانا. ٹھیک ہے, عمران اسماعیل کی آپ نے ڈیوٹی لگائی ہوئی تھی, MQM کو بنا لو, آپ کی مہربانی. ٹھیک ہے, اور آج جب آپ موجودہ صورتحال کے اوپر تبصرہ کرتے ہیں تو آپ MQM کو ایکچولی یہ کہہ کے پکارتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ کوئی بہت غلط ہے MQM کے حوالے سے. MQM کا ماضی یہی ہے, حقیقت ہے. بے شک وہ آج اس حکومت کے ساتھ ہیں لیکن ان کا ماضی دھل نہیں سکتا. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ پولیٹیکلی کس طرح اپنے آپ کو چینج کیا جاتا ہے. آج جب وہ MQM اس حکومت کے ساتھ ہے تو یہ آپ کو بری لگ رہی ہے. یہ جتنی 3.5 سال جب آپ کے ساتھ رہی, آپ کے ساتھ وزارتوں کے اندر رہی, کابینہ میں آپ کے ساتھ بیٹھتی تھی, خالد مقبول صدیقی آپ کے ساتھ بیٹھتے تھے, امین الحق آپ کے ساتھ بیٹھتے تھے, تو سب ٹھیک تھا, سب اچھا تھا. بہت پیاری, بہت بھولی قسم کی MQM تھی. لیکن آج ان حالات کو کوٹ کرنے کے لیے آپ لفظ کا استعمال کرتے ہیں MQM. اینیویز خیر. اچھا جی, اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ جناب بجلی 8 روپے مہنگی ہونے جا رہی ہے. اب یہ میں نے آپ کو جس دن پیٹرول کی قیمتیں 30 روپے بڑھی تھی نا, تو میں نے آپ کو اسی دن کہا تھا کہ ایک مہنگائی کا طوفان آنے والا ہے. اور یہ جب بجلی کی قیمت 8 روپے بڑھے گی, پیٹرول کی قیمت ابھی مزید بڑھنی ہے. جب یہ سب کچھ ہوگا تو آپ دیکھیے گا کہ جب آپ گروسری لینے جائیں گے, روزمرہ کی چیزیں خریدنے جائیں گے, تو کتنا بڑا دھچکا لگنا ہے آپ کو. اور اس کے بعد لوگوں کے دل سے جو گالیاں اور بد دعائیں نکلنی ہیں موجودہ حکومت کے لیے,
اس کا سامنا کرنا ان کے لیے بہت مشکل ہوگا. یہ جو مریم نواز اور شہباز شریف, آپ سوچئے کہ کتنی بڑی بات ہے. میرے خیال میں نے پتہ نہیں کتنی دیر کے بعد ان دونوں چاچا بھتیجی کو اکٹھے دیکھا ہے اسٹیج کے اوپر, ورنہ یہ الگ الگ نظر آتے ہیں, ہمیشہ الگ الگ جلسے کرتے ہیں. لیکن دونوں کا پوائنٹ آف ویو جو اصل نقطہ تھا وہ یہی تھا کہ مشکل فیصلے کرنے پڑے تو ہمارا ساتھ دو گے. وہ مشکل فیصلے جناب گے مشکل فیصلے کہ آپ کی مشکلات بڑھنے والی ہیں, اور نون لیگ اب اس ساری بات کے اندر جو ہے نا وہ گراؤنڈ کریٹ کرے گی کہ تاڑی مہربانی سانو زیادہ برا بھلا نہ کہنا ساری مجبوری ہے. اور ویسے ہے بھی, فرینکلی سپیکنگ, پچھلی حکومتوں کو عمران خان صاحب نے وہ جو ٹریپ سیٹ کیا تھا 10-10 روپے والا, اس میں ان کا بھی کنٹریبیوشن ہے. ان کا کنٹریبیوشن یہ ہے کہ انہوں نے فیصلہ بڑی لیٹ لیا. تو یہ جناب اب تک کی صورتحال تھی. میں ایک وہ جو خبر ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے کل غلطی کی ہے, کیونکہ ویلاگ کافی لمبا ہو گیا, اگلے ویلاگ میں ذرا تفصیل سے میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا کمال عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو ہٹ وکٹ کیا. ہٹ وکٹ سمجھتے ہیں نا, اپنی وکٹ ہی اڑا دینا خود ہی. تو وہ انہوں نے ہٹ وکٹ کی. اگلا ویلاگ نہ دیکھنا بھولیے گا, تفصیل سے اس کے اوپر بات ہوگی. اللہ حافظ.